गुजरे हुए कल का अफसोस और आने वाले कल की परेशानी हमारे आज को भी ख़राब कर देती है। खामोशी बहुत ज़्यादा आसान काम और बहुत ज़्यादा नफ़ाबख्श आदत है। सब्र करें, अगर आजमाने वाला अल्लाह है तो आजमाइश से निकालने वाला भी तो हमारा अल्लाह है। बेशक हमें पता भी नहीं होता कि हमारा रब किस किस मकाम पर हमें गिरने से पहले थाम लेता है। सुकून की ख्वाहिश इंसान को तनाव पसंद बना देती है। रिश्ता और रास्ता तब ख़त्म होता है जब पाँव नहीं दिल थक जाता है। कुछ बातें समझाने से नहीं खुद पर बीत जाने से समझ में आती हैं। दुआओं के रूप में मिलने वाली मोहब्बतें बहुत कीमती असासा होती हैं। मुश्किल अपना हल और मेहमान अपना रिज़्क साथ लेकर आता है। सब्र का दामन नहीं छोड़ना, वक्त बदलेगा, हालात बदलेंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, लोगों के ऐबों से इस तरह गाफिल हो जाओ जैसे सोते वक्त तुम दुनिया से गाफिल हो जाते हो। तबाही और बर्बादी है ऐसे तमाम लोगों के लिए जो इंसानों को ताना देते रहते हैं और इनके ऐबों की तलाश में लगे रहते हैं। दिलों में बसने वाले फूलों जैसे होते हैं, दुनिया से चले भी जाएं तो पीछे यादों की खुशबू छोड़ जाते हैं। लोगों का दिल आप साफ नहीं कर सकते, मगर अपना दिल साफ रखना आपके अपने इख्तियार में है। जो शख्स अपनी किस्मत पे खुश है, दरअसल वही खुश किस्मत है, क्योंकि वो अल्लाह की रज़ा पर राज़ी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर तुम इस वक्त मुस्कुरा सकते हो जब तुम पूरी तरह टूट चुके हो, तो यकीन जानो दुनिया में तुम्हें कभी कोई नहीं तोड़ सकता। जो दूसरों को इज्जत देता है, असल में वो खुद इज्जतदार होता है, क्योंकि इंसान दूसरों को वही कुछ देता है जो इसके पास होता है। इंसान सख्त मिजाज तब बनता है जब बहुत सारे लोग इसकी नरमी का फ़ायदा उठा चुके होते हैं। जब नाखून बढ़ जाते हैं तो नाखून ही काटे जाते हैं, उंगलियां नहीं। बिल्कुल इसी तरह जब किसी रिश्ते में गलत फहमियाँ पैदा हो जाती हैं तो गलत फहमियाँ ख़त्म करनी चाहिए, रिश्ता नहीं। आंखों से गिरे आंसू और नज़रों से गिरे लोग कभी नहीं उठा करते। दर्द अल्लाह से बांट लो तो रूह को भी सुकून आ जाता है। वो रिश्ते कभी नहीं टूटते जिनकी बुनियाद में सच्चाई, खलूस और प्यार शामिल हो। शीशा और रिश्ता दोनों नाजुक होते हैं, मगर उनमें एक फ़र्क ज़रूर होता है। शीशा गलती से टूटता है और रिश्ता गलत फहमी से। रिज़्क और इज़्ज़त किसी के हाथ में नहीं, अल्लाह जिसे चाहे बेहिसाब देता है। हो सकता है किसी शख्स की नीयत दुरुस्त हो, लेकिन इसका अक्स दिखाने वाले की नीयत ठीक ना हो, लिहाजा हर सुनी सुनाई बात पर यकीन मत किया करें। अगर कहीं ये शक भी हो जाए कि ये शख्स अल्लाह के करीब है तो उस शख्स के करीब हो जाओ। अगर तुम महसूस करो कि तुम्हारा दिल बेकरार और सख्त, जिस्म कमज़ोर और रिज़्क कम हो रहा है, तो जान लो कि तुम किसी ऐसे काम में मुलव्वस हो जो तुम्हें नहीं करना चाहिए। अच्छी तरबियत का असल इम्तिहान तो तब होता है जब आप जवाब देने की ताकत रखते हो, मगर आप लिहाज में खामोश रहें। कुछ लोग इतना अच्छा सबक देते हैं कि फिर सारी ज़िंदगी किसी और से कुछ सीखने की तलब भी महसूस नहीं होती। बात के अंदर की बात समझने के लिए ज़ात के अंदर की ज़ात से राब्ता होना ज़रूरी है। अहमियत अल्फाज की होती है, मगर असर हमेशा लहजों का होता है। अर्श वाले से राब्ता मजबूत हो तो फर्श वाले आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। बिना किताबों के जो इल्म सीखा जाता है, इसे ज़िंदगी कहते हैं। क्यों बेयकीन होते हैं? आपने किसी इंसान से नहीं, बादशाहों के बादशाह से मांगा है, जिसके ख़जानों में कहीं कोई कमी नहीं। यकीन रखिए वो अता करेगा, क्योंकि वही अता करने वाला है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, खुदा के नज़दीक किसी इंसान की इज़्ज़त जितनी ज़्यादा होती जाती है, उसका इम्तिहान भी उस कदर सख्त होता चला जाता है। धोखा खाने वालों को तो वक्त के साथ साथ सुकून मिल जाता है, पर धोखा देने वालों को कभी सुकून नहीं मिलता। अच्छी चीज़ों में खुद को मसरूफ़ नहीं करोगे तो बुरी चीज़ों में खुद ही मसरूफ़ हो जाओगे।
لہجہ اور الفاظ کی خوبصورتی وہ خصوصیات ہیں جو آپ کو اندیکھے انسان کا دیوانہ بنا دیتی ہیں۔ ہمیشہ میٹھے الفاظ بولو تاکہ کبھی واپس لینے پڑ جائیں تو کڑوے نہ لگیں۔ ہنستے اور مسکراتے رہیں، اوروں کے لیے نہیں بلکہ صرف اپنے والدین کے لیے۔ آپ کو ہنستا مسکراتا دیکھ کر ان کی جان میں جان آتی ہے۔ جو آپ دوسروں کے ساتھ کرتے ہیں وہ لوٹ کر ضرور آتا ہے، کیونکہ اللہ ہمیشہ صحیح انصاف کرتا ہے۔ وہ تو ان دروازوں کو بھی کھول دیتا ہے جن پر تم دستک نہیں دیتے، پھر ان دروازوں کو کیوں نہیں کھولے گا جن پر تمہارے مسلسل دستک کے نشان ہیں۔ ہم وہاں تک اچھے ہوتے ہیں جہاں تک دوسروں کے معیار کے مطابق ہوتے ہیں۔ ہر انسان اپنی زبان کے پیچھے چھپا ہوا ہے، اگر اسے سمجھنا ہے تو اسے بولنے دو۔ ایک وقت ایسا بھی آئے گا تم صبر کرتے کرتے اللہ کے اتنے قریب ہو جاؤ گے کہ ابھی دعا دل میں ہوگی اور اللہ پاک کن فرما دے گا۔ بیٹیاں وہ خوبصورت بوجھ ہے جو اللہ پاک صرف خوش نصیبوں سے اٹھواتا ہے۔ اپنی خواہشوں کو کبھی اپنے قدموں سے آگے نہ نکلنے دو۔ جو مل گیا اس پر شکر کرو، جو چھین گیا اس پر افسوس نہ کرو۔ عزت سے اپنی جگہ تنہا کھڑے رہنا اس ساتھ سے بہتر ہے جو آپ کی عزت نفس کچل ڈالے۔ ہر چیز اپنے وقت کا انتظار کرتی ہے، نہ کوئی پھول اپنے وقت سے پہلے کھلتا ہے، نہ سورج اپنے وقت سے پہلے طلوع ہوتا ہے۔ انتظار کرے، جو آپ کے لیے ہے وہ آپ کو ہی ملے گا۔ زندگی خوبصورت لوگوں سے خوبصورت نہیں ہوتی، زندگی مخلص لوگوں سے خوبصورت ہوتی ہے۔ استاد کی قدر کرو، یہ وہ ہستی ہے جو تمہیں اندھیرے سے نکال کر روشنی کی راہ دکھاتی ہے۔ تھک جانا اور ہار جانے میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ تھک جانے والا دوبارہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے، جبکہ ہار جانے والا ایسا نہیں کر پاتا۔ مشکل وقت میں ہمیشہ دعا مانگو۔ جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہوتا ہے وہاں سے اللہ پاک کی رحمت شروع ہوتی ہے۔ ہمیشہ جوڑنے کی کوشش کیجیے، توڑنے کی نہیں۔ دنیا میں سوئی بن کر رہیں، کینچی بن کر نہیں، کیونکہ سوئی دو کو ایک کر دیتی ہے اور کینچی ایک کو دو کر دیتی ہے۔ اچھائی کے لیے لازم نہیں کہ لوگوں کے ساتھ اچھا کیا جائے، اچھائی یہ بھی ہے کہ بس کسی کے ساتھ برا نہ کیا جائے۔ ایک دوسرے کے رزق پر نظر مت رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے بہتر کوئی تقسیم نہیں کر سکتا۔ آپ کا رسپانس آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ منفی لوگوں اور چیزوں کے متعلق رسپانس دینا جتنا کم کرتے جائیں گے، آپ اتنے ہی پرسکون محسوس کریں گے۔ بہترین فیصلہ چاہتے ہو تو سب کچھ اللہ پر چھوڑ دو۔ اخلاق کبھی نہیں ہارتا اور تکبر کبھی نہیں جیت پاتا۔ زندگی میں ملتا تو بہت کچھ ہے، بس ہم حساب اس کا رکھتے ہیں جو نہ مل سکے۔ کم ترین علم وہ ہے جو زبان پر رہے، اور بلند ترین علم وہ ہے جو کردار سے ظاہر ہو۔ خوشیوں کا تعلق آپ کے حالات سے نہیں، آپ کے فیصلوں سے ہے۔ آغاز پر یقین مت کیجیے، حقیقی الفاظ آخر بھی ادا کیے جاتے ہیں۔ جب اپنوں کے درمیان بیٹھے ہوئے آنکھیں پانی سے بھر جائے، منہ چھپا کر آنسو صاف کرنے پڑے اور چہرے پر زبردستی مسکراہٹ سجانی پڑے، تب زندگی سے زیادہ بے رحم کچھ نہیں لگتا۔ آنسو اتنے تکلیف دہ نہیں ہوتے جتنے ان کو چھپانے کے لیے دی جانے والی مسکراہٹ۔ امانت صرف چیزیں یا رقم کی نہیں ہوتی، امانت راز کی بھی ہوتی ہے۔ اگر کوئی اپنے جذبات اور احساسات بیان کرے تو اس میں بھی خیانت نہ کریں۔ تلخ باتیں اگر بول دی جائے تو رشتے مر جاتے ہیں، اور دل میں رکھی جائیں تو دل مر جاتا ہے۔ بدگمانی میں اتنی طاقت ہے کہ یہ انسان کا ذہنی سکون برباد کرنے کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے سے جڑے تعلق کو کچھ منٹوں میں ختم کر جاتی ہے۔ کچھ چیزوں کو اور کچھ باتوں کو وقت اور اللہ پر چھوڑ کر مطمئن ہو جانا چاہیے۔ اچھے لوگ سڑک کے کنارے لگی روشنیوں کے مانند ہوتے ہیں، جو فاصلے کم تو نہیں کرتے مگر سفر آسان ضرور بنا دیتے ہیں۔ تم اور آپ دونوں ایک معنی دیتے ہیں، لیکن ان کے بولنے سے انسان کی نسلوں تک کا پتہ چلتا ہے۔ وقت تو گزر ہی جاتا ہے، مگر اس وقت میں اپنوں کی دی گئی تکلیفیں کبھی بھی نہیں بھلائی جا سکتی۔ کسی انسان کی خوبی پہچانو اور اسے بیان کرو، لیکن اگر کسی کی خامی مل جائے تو یہاں تمہاری خوبی کا امتحان ہے۔
دنیا میں کسی بھی حوالے سے کسی کی محتاجی بدترین اذیت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہر وقت دعا کرنی چاہیے کہ اپنے سوا کسی اور کا محتاج نہ کرے۔ زندگی میں بعض مقام ایسے آتے ہیں جب نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے جذبات کو دفن کر کے اپنے سے وابستہ لوگوں کی خواہشات کا احترام کرنا پڑتا ہے۔ غم اور پریشانیاں ہر ایک کی زندگی کا حصہ ہے، بس جس نے اپنی پریشانی پر قدم رکھا وہ جیت گیا، اور جس نے پریشانی کو سر پر سوار کیا وہ ٹوٹ گیا۔ اچھا انسان وہ ہے جو کسی کا دیا ہوا غم تو بھلا دے مگر کسی کی دی ہوئی محبت کبھی نہ بھلا سکے۔ لوگوں کی باتوں پر دھیان دینا چھوڑ دیں، عزت اور رزق اللہ دیتا ہے، لوگ نہیں۔ امید مت چھوڑیں، آپ کو یہ نہیں پتا کہ اگلا دن آپ کے لیے کیا لے کر آنے والا ہے۔ بدلہ لینے والوں سے نہیں بلکہ سہ جانے والوں سے ڈرو، ان کا معاملہ رب کے حضور پہنچا دیا جاتا ہے۔